ٹھیک ہے, تو سب سے بڑا جرم سب سے بڑا گناہ بھی ہے, اور اللہ نے ترتیب میں اس کو لایا ہے. سب سے بڑا جرم سب سے بڑا گناہ جو اللہ کی ذات کے تعلق سے ایک بندہ کر سکتا ہے, ایک انسان کر سکتا ہے, وہ کیا ہے؟ شرک. اس لیے کہ سب سے بڑی نیکی توحید ہے. توحید پر خاتمہ ہونے والا جنت میں جائے گا, اللہ کے فضل و رحم کا مستحق بنے گا. لیکن اسی کے برخلاف جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرے گا, جنت اس کے لیے حرام ہوں گی, جہنم اس کا ہمیشہ کا ٹھکانہ ہوں گا, اللہ کی رحمت اور فضل اس پہ نہیں ہوں گا. اور اگر اسی پہ اس کا خاتمہ ہوا تھا تو ظاہر سی بات ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کی آگ میں جلنے والا ہے. تو یہاں کہا سب سے پہلی چیز جو تم پر حرام کی گئی ہے وہ کیا ہے؟ کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت بنانا, اللہ کے ساتھ یا اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت مت کرنا.